Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamualaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW World News کے ساتھ عاطف توقیر واشنگٹن امریکی وزیر دفاع جیمز میٹس نے کہا ہے کہ امریکہ ایران میں حکومت تبدیل کرنا یا گرانا نہیں چاہتا امریکی وزیر دفاع نے جمعے کے روز صحافیوں سے بات چیت میں کہا کہ امریکہ کا واحد مقصد ایران کا مشرق وسطی کی بابت رویہ تبدیل کروانا ہے انہوں نے کہا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران خطے میں اپنی فوج خفیہ اداروں اور پراکسیز کا استعمال بند کرے واضح رہے کہ امریکہ کی جانب سے ایرانی جوہری معاہدے سے نکلنے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کشیدہ ہیں اور حالیہ کچھ روز سے فریقین کی جانب سے ایک دوسرے کے خلاف سخت بیانات کا تبادلہ بھی جاری ہے عدن سعودی قیادت میں عرب اتحادی طیاروں نے یمنی بندرگاہی علاقے الحدیدہ میں مزید فضائی حملے کیے ہیں خبر رسان ادارے رائٹرز کے مطابق اس سے یہ اشارہ مل رہا ہے کہ الحدیدہ میں لڑائی پھر سے شروع ہو گئی ہے اقوام متحدہ کی کوشش کے بعد الحدیدہ میں فریقین کے درمیان لڑائی بند ہوئی تھی عالمی ادارے نے خبردار کیا تھا کہ اس علاقے میں لڑائی سے یمن میں امدادی سرگرمیوں کی ترسیل شدید متاثر ہو سکتی ہے رائٹرز کے مطابق اتحادی طیارے گزشتہ شب سے اس علاقے میں بمباری کر رہے ہیں فی الحال یہ معلوم نہیں ہو سکا ہے کہ ان نئے حملوں میں کتنے افراد ہلاک ہوئے ہیں غزہ سٹی جمعے کے روز غزہ اسرائیل سرحد پر ایک فلسطینی کو اسرائیلی فوجیوں نے گولی مار کر ہلاک کر دیا غزہ میں وزارت صحت کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ جمعے کو اس سرحد پر یہ واقعہ تب پیش آیا جب وہاں درجنوں افراد مظاہرے میں مصروف تھے خبر رساں ادارے اے ایف پی کے مطابق یہ ہلاکت غزہ کے علاقے خان یوسف کے مشرق میں سرحد پر نصب خاردار تار کے قریب ہوئی اس ہلاکت پر اسرائیل کی جانب سے فی الحال کوئی تبصرہ سامنے نہیں آیا ہے مارچ سے اب تک اسرائیلی سرحد کے قریب ہلاک ہونے والے فلسطینی شہریوں کی تعداد اب 155 ہو چکی ہے ان مظاہروں کا آغاز امریکی سفارت خانے کی تل ابیب سے یروشلم منتقلی کے بعد ہوا تھا برلن ہنگری کے وزیراعظم وکٹور اوربان نے کہا ہے کہ اگر وہ جرمن چانسلر انگیلا میرکل کی طرح مہاجرین دوست پالیسی پر عمل کرتے تو انہیں اپنے عہدے سے محروم ہونا پڑتا جرمن اخبار بلڈ سے بات چیت میں انہوں نے کہا کہ مہاجرین کی پالیسی یورپی یونین کا مشترکہ کام سمجھنے کی بجائے تمام یورپی ریاستوں کو اپنے اپنے طور پر اس کا تعین کرنا چاہیے انہوں نے کہا کہ یورپی یونین کی بیرونی سرحد کو بند کر دینا چاہیے ان کے بقول بحیرہ روم میں ریسکیو کیے جانے والے افراد کو دوبارہ ان کے آبائی ممالک میں بھیج دیا جانا چاہیے یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے انقرہ حکومت نے ان خبروں کی تردید کی ہے جن میں کہا گیا تھا کہ ترکی میں قید امریکی پادری کی رہائی کے بدلے اسرائیل میں قید ایک ترک خاتون کو رہا کیا گیا ہے امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ کے مطابق اس تناظر میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیراعظم بنجمن نتن یاہو کے مابین بات چیت ہوئی تھی جس میں اسرائیل میں قید ترک خاتون ابرو ازکان کو رہا کرنے کا کہا گیا اس خاتون کو فلسطینی عسکری تنظیم حماس کی مدد کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا انقرہ حکومت کا کہنا ہے کہ امریکی پادری برونسن کو جیل سے گھر میں نظر بند کرنے کا ترک خاتون کی رہائی سے کوئی تعلق نہیں ہے جوہانسبرگ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کہا ہے کہ سیاسی تنازعات ڈالر کے بطور ریزرو کرنسی استعمال میں مشکلات کا باعث بن رہے ہیں انہوں نے جمعے کو جنوبی افریقہ میں برکس ممالک کے سربراہی اجلاس کے اختتام پر کہا کہ مختلف ممالک اب نئی ریزرو کرنسیز بنانے پر غور کر رہے ہیں پوٹن کے مطابق امریکہ ڈالر کو غیر قانونی پابندیوں کے لیے استعمال کر رہا ہے جبکہ خطرات اور خدشات کو کم کرنے کے لیے دنیا کو دیگر جہتوں کی جانب دیکھنا ہوگا واشنگٹن امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کوریائی جنگ میں لاپتہ ہو جانے والے امریکی فوجیوں کی جسمانی باقیات امریکہ کے حوالے کرنے پر شمالی کوریا کا شکریہ ادا کیا ہے ٹرمپ نے اپنے بیان میں کہا کہ کم جونگ ان نے سنگاپور میں ملاقات کے دوران یہ وعدہ کیا تھا جو انہوں نے پورا کیا جمعے کو ان جسمانی باقیات کو لے کر ایک خصوصی ہوائی جہاز شمالی کوریا سے امریکہ روانہ ہوا شمالی کوریا کے ایک فوجی مرکز پر امریکی دستوں نے ان فوجیوں کی جسمانی باقیات وصول کرتے ہوئے 55 تابوتوں کو خصوصی سلامی بھی دی یہ تابوت جب امریکی فوجیوں کو دیے گئے تو اس وقت وہ اقوام متحدہ کے پرچم میں لپٹے ہوئے تھے مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu You were listening DW News on FM 100 Pakistan